بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم بچوں میں نزلہ زکام کھانسی کے فوری علاج کے بارے میں والدین کو آگاہی دیں گے۔ یاد رکھیں کہ سردیوں کے اندر بچوں میں نزلہ زکام کھانسی کی شدت بڑھ جاتی ہے۔ اس کی وجہ عمومی طور پہ وائرل انفیکشن ہوتا ہے۔ بہت سارے وائرسز جو کہ نظام تنفس پہ اثرات کرتے ہیں اور یہ علامتیں آتی ہیں، جیسے پیرا انفلوئنزا وائرس، اس کے بعد ریسپریٹری سنسیشن وائرس جسے RSV وائرس کہتے ہیں، اور اس طرح ڈینو وائرس اور کرونا وائرس، اور اس طرح کے جو وائرسز ہیں یہ جو ہے وہ نزلہ زکام کھانسی کی علامات جو ہے وہ پیدا کرتے ہیں اور کامن فلو ٹائپ جو ہے وہ سمٹمز آ جاتی ہیں۔ اب عمومی طور پہ یہ بچوں میں 6 سے 7 دن کے اندر اندر خود بہت ٹھیک ہو جاتی ہیں اور ہلکا پھلکا بخار ہوتا ہے اور بچے میں بعض اوقات خشک کھانسی بھی آتی ہے۔ لیکن یاد رکھیں کہ اگر یہ علامتیں 6-7 دن کے اندر زیادہ خراب ہو جائیں، بگڑ جائیں اور بچے کو شدید بخار ہو، تو اس صورت میں بھی والدین کو پتہ ہونا چاہیے کہ میرا بچہ جو ہے اس کو سپر انفیکشن یعنی بیکٹیریل انفیکشن ہو گیا اور اب مجھے فوری طور پہ اینٹی بائیوٹکس کا جو ہے وہ استعمال کرنا چاہیے۔ شروع میں اینٹی بائیوٹکس کے استعمال کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اگر ہم بچے میں احتیاط برتیں گے اور نزلہ زکام کھانسی کا علاج جیسے میں آج کی اس ویڈیو میں بتاؤں گا کریں گے، تو یقیناً آپ کے بچے کو اینٹی بائیوٹکس کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ ناظرین، میرا نام ڈاکٹر عابد علی رانجھا ہے۔ میں سینئر چائلڈ اسپیشلسٹ ہوں اور علی ہاسپٹل ڈسکہ میں گزشتہ 3 دہائیوں سے بچوں کی بیماری کا علاج کر رہا ہوں۔ دراصل کھانسی ایک قدرتی دفاعی نظام کا حصہ ہے۔ جو کھانسی کرنے سے انسان کے جسم سے بہت سارے سانس کی نالی سے جراثیم، گرد و غبار اور بلغم کھانسی کرنے سے باہر نکلتے ہیں اور اس طرح ہمارا نظام تنفس جو ہے وہ بے شمار قسم کی بیماری کی پیچیدگیوں سے محفوظ رہتا ہے۔ اب اگر ہم کھانسی کو دبانے کی کوشش کریں گے، جیسے مختلف قسم کی ادویات مارکیٹ کے اندر لوگ استعمال کرتے ہیں کھانسی کو روکنے کے لیے، تو یہی جراثیم اور بلغم اور جو سیکریشنز وغیرہ ہیں جو سانس کی نالی میں ہیں، یہ صحت کے لیے مضر ثابت ہو سکتی ہے۔ لہذا WHO کی گائیڈ لائن ہے کہ 6 سال کی عمر کے نیچے بچوں کو کھانسی دبانے والا سیرپ جیسے ڈیکسٹرومیتھارفن اور جس میں فالکوڈین اور کوڈین وغیرہ ہوتا ہے، اس طرح کے سیرپ دینا منع ہے۔ لہٰذا ایسے سیرپ مارکیٹ میں خود ساختہ یا کسی ڈاکٹر کی تجویز کردہ نسخے کے مطابق اپنے استعمال نہیں کریں۔ آئیے ہم آپ کو چند وہ اصول بتائیں گے جس سے آپ اپنے بچے کا گھر کے اندر آسانی کے ساتھ کھانسی کا اور نزلہ زکام کا علاج کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے یہ ہے کہ ہم اس کو ڈیوائیڈ کریں گے کہ اگر ہمارا بچہ 1 سال سے چھوٹا ہے اس کا ہمیں کیسے ان علامات کا علاج کرنا ہے، اور اگر ہمارا بچہ 1 سال سے 5 سال تک ہے اس کا کیسے علاج کرنا ہے، اور 5 سال سے بڑے بچے کا ہم نے کیسے علاج کرنا ہے۔ یہ ایک آسان سا طریقہ ہے کہ جب نزلہ زکام کھانسی ہوگی تو سب سے پہلے بچوں میں، چھوٹے بچوں میں خصوصی طور پہ 1 سال سے نیچے، ناک بند ہو جاتا ہے۔ ہم نے ایک پہلی ویڈیو میں ناک کو کھولنے کا طریقہ آسان سا بتایا کہ سیلینیزر ڈراپس ہوتے ہیں نارمل سلائن کے، وہ اپنے ناک کے اندر 2 سے 3 ڈراپس جو ہیں وہ دن میں 4 سے 6 دفعہ ڈالنے ہیں اور بلب شکر کے ساتھ اس کو سک کرنے، سیکریشنز کو نکالتے ہیں، کیونکہ بچے میں جو ہے وہ بلو کرنے کی جو ہے وہ ایک پراپر جو ہے وہ ہمت بھی نہیں ہوتی اور بچہ بلو کر بھی نہیں پاتا۔ لہٰذا بلب شکر کے ساتھ ان سیکریشنز کو ہم نے کلیئر کرنا ہے۔ تو اگر ساتھ ساتھ ہم بلب شکر کے ساتھ ان سیکریشنز کو کلیئر کریں گے تو یقیناً ناک بند نہیں ہوگا اور بچے کو سانس لینے میں دشواری بھی نہیں آئے گی اور حلق کے اندر جو ریشہ وہ نہیں گرے گا اور بچوں کو کھانسی آنے کے چانس بھی کم ہو جاتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ وہ ڈرائی کف کی جو عمومی طور پہ میجر کازز ہیں وہ ہیں سانس کے نالی کی ہائپر ریسپانسیونیس یعنی ہائپر ایکٹیو ایئر وے ڈیزیز، اس کے بعد جو ہے پوسٹ وائرل کف ہوتی ہے، وائرل کف ہوتی ہے، اور اسی طرح بڑے بچوں میں پوسٹ ڈرپ ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ باقی جو ہے وہ استھما وغیرہ میں بھی اس طرح کی ڈرائی کف جو ہے وہ آتی ہے۔ اب اس کا علاج کسی کف سیرپ سے ہم نے نہیں کرنا، ہم نے وہ ریمیڈیز جو میڈیکیٹڈ ریمیڈیز نہیں ہیں جس کو ہم ہوم ریمیڈی کہتے ہیں، ان کی ایک سائنٹیفک اسٹڈی پرووڈ ہے کہ ان کے بہت سارے
جو ہے فوائد بھی ہیں اور ان کے نقصانات بھی نہیں ہیں، اگرچہ ہم ان کا بھی استعمال ایک پراپر فارمولے کے تحت کریں، جیسا کہ سب سے بہترین جو فارمولا ہے وہ یہ ہے کہ ہنی جو ہے شہد، وہ اگر ہم استعمال کریں کہ سودنگ افیکٹ کے لیے تو کھانسی کی شدت میں کمی آ جاتی ہے۔ یاد رکھیں ناظرین، جو شہد ہے اس میں بے شمار قسم کی اللہ پاک کی ذات نے اس مرکبات میں جو ہے وہ خصوصیات ڈالی ہوتی ہیں جو انسان کی صحت کے لیے بہت ہی مفید ہیں، بشرطے کہ ہم اس کا استعمال ترکیب کے ساتھ اور پراپر ڈوز کے ساتھ بچوں میں کریں گے۔ شہد کی ایک کریکٹرسٹک فیچر یہ بھی ہے کہ یہ ڈی ملسیفیکیشنز کا بھی اس کا رول ہے، یہ اینٹی آکسیڈنٹس بھی ہے، اور اس کے علاوہ یہ اینٹی بیکٹیریل بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ میوکولیٹک بھی ہے، اور یہ کف ریفلیکس کو جو ہے وہ ریورس بھی کرتا ہے۔ تو اس طرح اس کے جو کریکٹرز ہیں شہد کے، اس کے استعمال سے جو ہے یقیناً کھانسی کی شدت میں کمی آ جاتی ہے۔ اب کھانسی کی لیے جو آپ نے شہد کو استعمال کریں، اس کے مختلف طریقے ہیں۔ ویسے ڈائریکٹلی بھی آپ شہد کو دے سکتے ہیں، لیکن آپ نیم گرم پانی کے اندر لیوک واٹر جس کو کہتے ہیں اس پہ ملا کے جو ہے وہ جیسے سیرپ پلاتے ہیں اس طرح بھی آپ پلا سکتے ہیں۔ اب چھوٹے بچوں میں ہم نے شہد کو کس طرح استعمال کرنا ہے؟ 1 سال سے نیچے شہد کو استعمال نہیں کرنا، کیونکہ 1 سال سے نیچے بچے کا جو انٹسٹینل فلورا ہے وہ ڈیولپ نہیں ہوتا، لہٰذا ان بچوں میں باچولزم کی ایک خطرناک بیماری ہوتی ہے، اس کا پیدا ہونے کے چانس ہوتے ہیں۔ 1 سال سے اوپر ہم شہد کو جو ہے وہ سائنٹیفکلی پرووڈ ہے، ہم استعمال کر سکتے ہیں۔ اب 1 سال سے لے کے 5 سال تک کے بچے کو ہم نے آدھی چمچ شہد کی دن میں 2 سے 3 مرتبہ دینی ہے، اور 5 سال سے بڑے بچوں کو ہم 1 چمچ جو ہے وہ شہد کی صبح دوپہر شام یا صبح شام دے سکتے ہیں۔ 5 سے 6 دن اس کو لگاتار استعمال کریں تو یقیناً بچے میں افاقہ آ جاتا ہے۔ اور اگر ہلکا پھلکا بچے کو بخار ہو، عمومی طور پہ وائرل کف جو ہے یا وائرل انفیکشن میں فلو لائک سمٹم ہوتی ہیں، اس میں بچے کو 100.4 تک بخار ہی جاتا ہے، اس سے اوپر تیز اتنا بخار نہیں ہوتا، اور بچہ پلے فل بھی ہوتا ہے۔ اس کے لیے آپ نے پیراسیٹامول کو دینا ہے، اس کی ایک پراپر ڈوز ہے، آپ نے اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے جو ہے وہ اس کو استعمال کرنا ہے، لیکن رف سا فارمولا یہ یاد رکھنے، یہ 10 سے 15 ملی گرام فی کلو گرام کے حساب سے بچے کو آپ دے سکتے ہیں۔ اب مارکیٹ کے اندر مختلف قسم کے جو وہ پیراسیٹامول کے سیرپ اویلیبل ہیں، جیسے کالپول ہے، فیبرول ہے، ٹیمپول ہے، لیبرل پی ہے، کالپول 6+ ہے، پیناڈول فورٹ ہے، اور فیبرول فورٹ ہے، وغیرہ وغیرہ۔ اب فورٹ والے سیرپ جو اس میں 1 چمچ میں 250 ملی گرام ہوتا ہے، اور پیناڈول کا جو سیرپ اس میں 1 چمچ میں 160 ملی گرام ہوتا ہے، 1 چمچ میں 5 ml ہوتے ہیں، اور باقی جو سیرپ میں نے آپ کو بتایا اس میں 5 ml میں 120 ملی گرام ہوتا ہے۔ تو اس طرح آپ خود بھی کیلکولیٹ رف ایسٹیمیشن کے ساتھ کر سکتے ہیں، اور اس طرح آپ کو پیراسیٹامول کا استعمال کریں گے تو بخار سے بھی افاقہ ہو جائے گا۔ چھوٹے بچوں میں پیناڈول ڈراپس استعمال کر سکتے ہیں، 1 ڈراپر میں 80 ملی گرام ہوتا ہے۔ اب آگے بخار کا ہم نے بتا دیا، اور اس کے علاوہ شہد کے ساتھ اپنے کھانسی کے لیے سودنگ افیکٹ آ گیا۔ اس کے بعد ہم اگر باپ کو بچے کو سٹیم دینے کی ضرورت ہو تو کوشش کریں کہ بچے کو جو آپ ایک روایتی طریقہ ہمارا سٹیم دینے کا اس سے تھوڑا بچا کریں، اس کے بے شمار جو ہے وہ مضر اثرات ہیں، آپ ہیومیڈیفائر کے ساتھ جو ہے وہ سٹیم دے سکتے ہیں، اور اسی طرح سے نارمل سلائن ڈال کے نیبولائزر چیمبر میں اس سے بھی آپ نیبولائز کر سکتے ہیں، اس سے بھی یقیناً بچے کی جو سیکریشنز وغیرہ ہیں وہ ڈی ملسیفائڈ ہو جاتی ہیں اور بچے کو کھانسی میں افاقہ ہوتا ہے۔ اب اگر بچے کی کھانسی جو ہے وہ 1 ہفتے کے اندر ٹھیک نہیں ہوتی، اور ساتھ اس کو کچھ ایسی علامات آ جاتی ہیں جیسے بچہ جو ہے وہ سانس میں اس میں تیزی آ جاتی ہے، ہائی گریڈ فیور ہو جاتا ہے، اور بچہ دودھ چھوڑ دیتا ہے یا کم کر دیتا ہے، تو آپ سمجھیں کہ اب بچے کو سپر انفیکشن ہو گیا۔ اب سپر انفیکشن میں عمومی طور پہ جو پوسٹ وائرل سپر انفیکشن ہوتا ہے، اس میں جو بیکٹیریاز کامن بچوں میں آتے ہیں اس میں جو ہے وہ اسٹریپٹوکوکس نیمونیائی ہے، اسٹیف اوریس ہے، ایچ انفلوزی ہے، مورگزیلا کیٹریلس ہے، اور اسی طرح اے ٹیپیکل آرگنیزم میں جیسے مائکوپلازم، کلیبشیلا وغیرہ یہ جراثیم ڈیولپ ہو جاتے ہیں۔ اب عمومی طور پہ اگر بیکٹیریل انفیکشن سپر انفیکشن ہوگا تو اس میں بچے کی ٹاکسک پوزیشن ہوتی ہے، بچے میں تیز بخار شدت کے ساتھ ہوتا ہے،
اور اس کے علاوہ سانس میں تیزی آ جاتی ہے، بچہ دودھ پینا چھوڑ دیتا ہے، اور بعض اوقات بچہ جو ہے وہ نیند بے ہوشی کی صورت میں چلا جاتا ہے۔ تو اس صورت میں آپ نے فوراً اپنے ڈاکٹر کے پاس جانا ہے، اور اینٹی بائیوٹکس کا ذکر جو میں نے کیا ہے اپنی کچھ ویڈیوز میں پچھلے نمونیا کے علاج میں، ان کا استعمال آپ نے کرنا ہے۔ اب آپ آگے آئے ہیں کہ بچے کو ہم نے اینٹی ہسٹامین، جس میں جیسے سٹرازین ہے اور کلورفینرامین ہے اور بے شمار قسم کی سیرپس ہیں، ان کو کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے؟ یقیناً آپ نے نہیں کرنا جب تک آپ کا ڈاکٹر نہ کہ اس میں وہ ٹپیکل ایک اور علیحدہ سمٹمز ہیں، اس کے بارے میں کسی وقت ہم علیحدہ ویڈیو ریکارڈ کریں گے۔ آپ نے صرف اور صرف ان سٹیپس کا خیال رکھنا ہے جو میں نے آپ کو بتائے ہیں۔ باقی اینٹی بائیوٹک کا چوز کرنا اور میڈیسن کا چوز کرنا یہ آپ کے ڈاکٹر کا کام ہے۔ اور آخر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اگر آپ کا بچہ پلے فل ہے اور بچے کے نزلے زکام کھانسی کی علامت کو آپ نے یہی سمجھنا ہے کہ یہ ایک وائرل انفیکشن ہے، کیونکہ پری اسکول بچوں میں 70 to 80% جو ہے وہ وائرل انفیکشن کی وجہ سے ہی کھانسی ہوتی ہے، اور وہ سالانہ ان کو 8 سے 10 ایپیسوڈز آ جاتے ہیں، یعنی 8 سے 10 دفعہ ایسی علامتیں آنے کے چانس ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو کھانسی کی ریزن ہوتی ہے اور نزلے زکام کی، اس میں 5 سے 10% جو بیکٹیریل ہوتی ہے اور 5 سے 10% ہی الرجک ہوتی ہے۔ عمومی طور پہ یہ یاد رکھیں کہ وائرل نزلے زکام کی نشانی کیا ہے؟ جب پانی جو ہے وہ ٹرانسپیرنٹ ہوگا، آرڈر لیس ہوگا اور تھک نہیں ہوگا، تو آپ یہ سمجھیں کہ یہ وائرل جو ہے وہ فلو ہے۔ اگر وہی فلو جو ہے وہ کچھ دنوں کے بعد کلر چینج کر دے، جیسے یلو ہو جاتا ہے، تھک پیرولنٹ ہو جاتا ہے، اور اس کے علاوہ گرین کلر کا بھی ہوتا ہے اور بخار بھی تیز ہو جاتا ہے، تو سمجھے کہ سپر انفیکشن ہو گیا۔ تو اس صورت میں فوری طور پہ اینٹی بائیوٹکس کی ضرورت ہے۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ اپنے بچوں کی صحت کا اور اپنی صحت کا خیال رکھیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور اپنے دوستوں میں، رشتہ داروں میں اس کو شیئر کریں۔ بہت بہت شکریہ۔